بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دو مسئلہ یہاں آپ کے سامنے ذکر کروں گا، ایک مسئلہ مہر کے متعلق ہے اور دوسرا مسئلہ جہیز کے متعلق ہے۔ دونوں بہت ضروری ہیں، بہت اہم ہیں، اس کا تذکرہ کروں گا۔ سب سے پہلا مسئلہ مہر کے بارے میں، مہر کی دو قسم ہوتی ہیں، ایک قسم جو ہے مہر معجل ہے، ایک ہے مہر معجل، یہ دو ہیں، ذرا سے فرق ہے۔ معجل جو عین کے ساتھ ہے اس کا معنی ہوتا ہے کہ بیوی سے ملنے سے پہلے، صحبت سے پہلے بیوی کو مہر ادا کر دیا جائے، یعنی سہاگ رات میں ہی شوہر جو ہے اپنی بیوی کو دے دیتا ہے، یہ مہر معجل ہے، فوراً ادا کرنا، جلدی سے دینا، اس کے معنی یہ آتے ہیں، یہ تو ٹھیک ہے۔ دوسرا ایک مہر ہے مہر معجل، واو کے ساتھ ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں دیر سے دینے کی بھی گنجائش ہوتی ہے، یعنی جب شادی کا ماحول ہوتا ہے، شادی کی بات چیت ہوتی ہے، تو اس وقت جو ہے یہ بات طے کر لی جاتی ہے کہ مہر کب دیں گے، کیا سہاگرات سے پہلے پہلے دے دیں گے یا پھر بعد میں دیں گے، کیسے کریں گے، مہر کس طرح رکھنا ہے۔ تو اگر یہ متعین ہوتا ہے کہ بعد میں دیں گے، فوراً ادا نہیں کیا جائے گا مہر، تو اب یہ ہوتا ہے کہ شوہر پوری زندگی میں جب بھی چاہے گا تب دے دے گا۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب ہم مہر معجل رکھ دیتے ہیں کہ بھائی تم جب بھی پوری زندگی میں چاہو تو دے دو، اب شوہر یہ سمجھ کے بیٹھتا ہے جب مروں گا تب دوں گا، جب مروں گا میری جو ہے جائیداد سے اس کو حصہ مل جائے گا، اس کے بعد جو ہے اس سے کچھ پیسے ویسے جو چھوڑ کے مروں گا اس سے یہ مہر ادا کر دیا جائے گا وغیرہ وغیرہ۔ غلط ہے، مہر معجل کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مرنے کے بعد ہی دینا ہے یا طلاق دینے کے بعد دینا ہے، اگر طلاق کا معاملہ خدا نہ خواستہ، اللہ ایسا نہ کرے، کسی کے ساتھ پیش آ جائے، اس کے بعد ہم مہر دیں گے، مہر معجل کا یہ مطلب نہیں ہے۔ مہر معجل کا مطلب ہے کہ تھوڑی سی تاخیر گنجائش ہے کہ آپ آگے چل کے کبھی بھی دیتے ہیں، فوراً ادا کرنا ضروری نہیں ہے آپ کے لیے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ موت کے وقت دینا ہے یا پھر جو ہے ہم جب جو ہے طلاق دیں گے تبھی دیں گے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے۔ یہ سوچ کر کچھ حضرات ایسے ہیں جو مہر ادا ہی نہیں کرتے ہیں، اور کچھ لوگوں کے ساتھ ایسا مسئلہ پیش آتا ہے، مہر جو باندھنے والے ہوتے ہیں وہ اتنا زیادہ مہر باندھ دیتے ہیں کہ شوہر سوچتا ہے کہ ارے یار تو میں ادا کیسے کروں گا، یہ اس کی حیثیت ہے 10,000 مہر باندھنے کی، اور مہر باندھ رہے ہیں 1,00,000 روپے، کہاں سے دے گا لا کر، کب دے گا، یہ مہر تھوڑی نا آپ دیں گے، مہر جو دے رہا ہے وہ متعین کرے گا کہ کتنا مہر میں دے سکتا ہوں، میری حیثیت کیا ہے، اگر آپ اس کی حیثیت سے زیادہ متعین کریں گے تو وہ تو دے نہیں پائے گا، اب ذمہ داری لے گا کون۔ اگر ہاں آپ 1,00,000 روپے مہر باندھنا چاہتے ہیں، اس کی حیثیت 10,000 کی ہے، تو لائیے آپ 90,000 اس کو دے دیجئے، وہ پھر 1,00,000 کا باندھ دے گا، مہر کیا فرق پڑتا ہے۔ تو مہر زیادہ بھی باندھنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اتنا کم بھی نہ باندھیں کہ اس سے جو ہے عورت کی حیثیت کم ہو جائے، ایسا بھی نہ کریں، اتنا مہر باندھیں کہ جتنا مہر باندھنے سے آپ کے لیے ادا کرنے میں سہولت ہو، آپ جلد سے جلد ادا کر سکیں، اس کا خیال رکھنا ہے۔ دوسرا مسئلہ ہے جہیز کے متعلق، جہیز تو بالکل حرام ہے اگر مطالبہ کر کے لیا جائے، کوئی مطالبہ کر کے لیتا ہے بھی جو ہے عورت یا مرد والے کوئی بھی کسی بھی طرف اگر مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم کو اتنا جہیز میں 2,00,000 روپے دو، ہم کو گاڑی دو، یا ہم کو کوئی فلاں چیز دو، ہم کو فلاں چاہیے، اگر مطالبہ کرتے ہیں تو پھر حرام ہے، حرام، بالکل اجازت نہیں ہے۔ اور لیکن یہاں پر ذرا غور کرنے کی بات ہے، لینا تو ہر حال میں حرام ہے، لینا کوئی گنجائش نہیں، لیکن اگر لڑکی والا مجبور ہو جاتا ہے، اگر مہر نہیں دیتا ہے تو بچی کی جو ہے شادی ہوتی ہی نہیں ہے، مجبور ہے، جب مجبوری ہو گئی تو اب اس کے لیے مہر دینا جائز ہو گیا، مجبوری کی حالت میں مہر جو ہے جہیز وہ دے سکتا ہے، لیکن لینا تب بھی ناجائز ہے، لینا تب بھی حرام ہے، جیسے رشوت کا معاملہ ہے، مجبور ہو جائیں تو رشوت آپ کے لیے دینا جائز ہو جاتا ہے، لیکن لینا ہر حال میں حرام ہے، حرام۔ اسی طرح یہاں پر یہ مسئلہ بھی یاد رکھیں، بہت ضروری مسائل ہیں، اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، نہ سمجھ پائیں کمنٹس میں پوچھیں، نمبر دیا ہوں نمبر کے ذریعے پوچھیں، لیکن جو ہے اپنے دماغ کو استعمال کر کے غلط طریقے سے مسئلہ نہ سمجھیں، نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تو سمجھنے کی کوشش کریں، بار بار سنیں، مجھ سے پوچھیں، علماء سے پوچھیں، مسئلہ انشاءاللہ آپ کے سامنے کھول کر بیان کیا جائے گا۔ اللہ سے دعا فرمائیں،
اللہ تعالی ہم تمام کو شریعت کا مکلف بنائے اور مکمل پامد بنائے، اللہ تعالی ہم تمام کو شریعت کے مطابق عمل کرنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ یم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔